أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مارسل مرسل أحمدي هاير سكندري سكول كوبرسا سيرن السلام عليكم خلاص من ہے دسویں جماعت مضمون ہے اردو اور ہمارا موضوع ہے جو ہمیں آج پڑھنا ہے ترکیب النحوی جملہ نمبر 1 امجد بڑا عقل مند ہے اور جملہ 2 بچے سکول میں حاضر تھے پہلے ہم پہلے جملے کی ترکیب نحوی پڑھیں جملے میں جو ہے یہ پہلے آتا ہے اس کو فعل ناقص بولتے ہیں یعنی نامکمل فعل کام تو ہے یہ مگر یہ نامکمل ہے نمبر 2 امجد اس کو اسم بھی بولتے ہیں مبتدا بھی بولتے ہیں مثلاً عالیہ بھی بولتے ہیں اور اب رہا عقل مند یعنی یہ اس بچے یعنی اس آدمی کے متعلق خبر ہے اس کو خبر بولتے ہیں بڑا متعلق خبر ہے فعل ناقص امجد اسم بھی ہے مبتدا بھی ہے اور مثلاً عالیہ بھی ہے عقل مند خبر ہے بڑا متعلق خبر سارا یہ جو جملہ ہے یہ ہمیں ڈیفائن کرنا ہے دکھانا ہے یعنی یہ جو جملہ اسمیہ ہے یا فعلیہ ہے یہ جملہ جو ہے امجد بڑا عقل مند ہے یہ جملہ اسمیہ خبریہ ہے اور دوسرا جملہ بچے سکول میں حاضر تھے میں نے پچھلے بھی آپ کو بتایا ہے جو ہے ہیں تھے ہیں یہ سارے فعل ناقص ہیں تھے فعل ناقص بچے اسم مبتدا مثلاً عالیہ ہے حاضر خبر یعنی یہ بچے کے متعلق خبر ہے میں حروف جار ان حروف کو کہتے ہیں جو حروفوں کو آپس میں جو جملوں کو آپس میں جوڑتے ہیں جوڑنے کا کام دیتے ہیں سکول مجرور یعنی جہاں یہ کام ہوا ہے بچے سکول میں حاضر تھے سکول مجرور سارا جملہ جو ہے جملہ اسمیہ خبریہ باقی آئندہ پڑھیں گے باقی السلام